شاہ شہیدا ہم منانے آئے ہیں, غم شاہ شہیدا ہم منانے آئے ہیں, علی کے لال کا پرچم اٹھانے آئے ہیں, غم شاہ شہیدا ہم منانے آئے ہیں, علی کے لال کا پرچم اٹھانے آئے ہیں, غم شاہ شہیدا ہم منانے آئے ہیں, غم شاہ شہیدا ہم منانے آئے ہیں, غم شاہ شہیدا ہم منانے آئے ہیں, غلامان آپ کو تا عمر ہم نے جو نہ پائی ہے, وہ ٹوٹی پسلیوں کے ساتھ اس مجلس میں آئی ہے, انہی زخموں پہ ہم مرہم لگانے آئے ہیں, ہم شاہ شہیدا ہم منانے آئے ہیں, پرچم اٹھانے آئے ہیں, غم شاہ شہیدا ہم منانے آئے ہیں, خدا کے واسطے ہو متحد سب نام حیدر پر, علی کو پھر صدائیں دو غلام معصومی بن کر, ہم اتحاد کی شمع جلانے آئے ہیں, شہیدا ہم منانے آئے ہیں, ہمیشہ شہیدا ہم منانے آئے ہیں, غلامانے بڑی محنتیں کی ہیں فرزدہ عباس غدیری صاحب نے اور ان کے دوست مرشد آبادی صاحب, ذیشان مرشد آبادی صاحب نے مل کے محنت کی, اور انشاءاللہ مسائل کے گوشے نکالے, دعاؤں کے سائے میں سماعت فرمائے, باواز بلند نعرے حیدری کیا کر رہے مشکل میں محمد ہے تو یہ میرا
زندہ
لگے گی دنیا کی نظر کیسے بھلا اس کو لگے گی بھلا اس کو لگے گی کھڑی تھی کھڑی تھی